بينك وبين مع الفرات الصلوات. بسم الله صلى الله عليه وسلم. دعائے شہزادی کونین آج کی صف ازاد جو صبح سے لے کے اب تک مسلسل ہے اور جاری رہے گی. مولا اس تمام ذکر میں آنے والوں کی جتنی بھی حاجات ہیں وہ شہزادی اپنی بارگاہ میں منظور فرمائے. انجمن غلامان حضرت عباس کی یہ پرخلوص محنت شہزادی اپنی بارگاہ میں منظور فرمائے. آپ احباب جتنے قدم چل کے آئے ہیں شہزادی اجر کثیر عطا فرمائے. جو جو حاجات دلوں میں ہیں بالخصوص جو حاجات جو دعائیں مجھ حقیر تک پہنچائی گئیں ممبر سے ادا کرنے کے لیے, میرا مالک وہ تمام دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ان مدلسوں کی زینت بنا کرتے ہیں پاکستان کے ایک بہترین ازادار ارشد شبیر شرازی صاحب علیل ہیں, میرا مالک انہیں مکمل صحت عطا فرمائے. اس کے علاوہ جتنے بھی مومنین بیمار ہیں مولا شفا عطا فرمائے, ہمارا شمار آقا کے طرفداروں میں فرمائے, مولا کے ناصرین میں فرمائے. دعاؤں کی قبولیت کے لیے ممکنہ حد تک بلند صلوات تلاوت فرمائے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اجازت سے کہا میں نے آپ کے سامنے سرکار حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم کردہ زیارت جو انہوں نے حضرت ابوالفضل العباس کے لیے پڑھی. یہ زیارت نقل کی ہے مشہور صحابی حضرت ابو حمزہ سمالی نے. حضرت ابو حمزہ سمالی مذہب جعفریہ میں اہل بیت کا وہ صحابی ہے, وہ نوکر ہے جس نے چوتھے امام کی خدمت بھی کی, پانچویں شہنشاہ کی خدمت بھی کی, چھٹے امام کی خدمت بھی کی. مذہب جعفریہ میں ایک دعا دعائے ابو حمزہ سمالی کے نام سے مشہور ہے جو میرے چوتھے امام نے ابو حمزہ سمالی کو تعلیم کی. ابو حمزہ سمالی کہتے ہیں کہ میں نے خود سنا ہے امام جعفر صادق سے, اللہم صلی اللہ محمد علیہ, انہوں نے حضرت ابوالفضل العباس کی جب زیارت مجھے تعلیم کی. یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ مذہب جعفریہ میں آج اب جتنے بھی زائرین زیارت کے لیے جاتے ہیں یہ جتنی بھی زیارات ہیں یہ تعلیم کردہ ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام. آج جتنے بھی مقامات پہ ہم زیارت کرتے ہیں یہ مقام علی اکبر ہے, یہ مقام علی اصغر ہے, یہ تمام زیارات جو آج ہم تک پہنچی یہ اسی امام کی وجہ سے. اس میرے مولا نے حضرت ابوالفضل العباس کی جو زیارت تعلیم کی, اس زیارت کا حوالہ اتنا دوں کہ آج بھی کربلا میں حرم ابوالفضل العباس میں جو زیارت کی کتاب رکھی ہوئی ہے اس میں یہی ابوالفضل العباس کی زیارت پڑھی جاتی ہے. اس زیارت میں میرے مولا امام جعفر صادق نے چار لعنتیں کی ہیں. دو لعنتوں کا تعلق صرف اس زمانے کے لوگوں سے, دو لعنتوں کا تعلق قیامت تک کے لیے. چار لعنتیں کسی مولوی کی نہیں, خود امام صادق نے لعنت کی, ابو حمزہ سمالی کو تعلیم کی, زیارت کی کتاب میں لکھی گئی. حوالہ کیا, کربلا میں مولا عباس کے حرم میں جو زیارت آج بھی پڑھی جاتی ہے وہ یہی زیارت ہے جو امام صادق نے تعلیم کی. میرے مولا نے پہلی لعنت کی, لعن اللہ من قتل, لعنت ہو اللہ کی ان پہ جنہوں نے عباس کو قتل کیا. چار لعنتیں پڑھنی ہیں سرکار. پہلی لعنت, لعنت ہو اللہ کی ان پہ جنہوں نے حضرت عباس کو قتل کیا. دوسری لعنت میں امام فرماتے ہیں لعنت ہو اللہ کی ان پہ جو عباس اور فرات کے درمیان کھڑے رہے, جو حائل رہے عباس اور فرات کے درمیان. ان دو لعنتوں کا تعلق علماء کہتے ہیں کہ یہ اس دور کے لوگوں سے تھا جو 10 محرم 61 ہجری کو امام حسین کی دشمنی میں کربلا میں آئے تھے. دو لعنتیں میرے چھٹے امام نے صرف ان پہ کی جو کربلا میں کھڑے تھے. اگلی دو لعنتیں پڑھنے لگا ہوں برطانیہ والوں, میرے امام فرماتے لعن اللہ من جہل حق, میرے اللہ لعنت کر ہر اس پہ جس نے عباس کے حق کو چھپایا. جا
جس جس نے عباس کے حق کو چھپایا. امام فرماتے ہیں اس پر بھی اللہ کی لعنت, اور اس پر بھی اللہ کی لعنت جس نے عباس کی حرمت کو ہلکا سمجھا. اب یہ دو لعنتیں امام کی کھڑی ہیں, جو جو عباس کے حق کو چھپائے گا وہ اس لعنت میں آ جائے گا. جاؤ علماء اسلام کے سروں پہ قرآن رکھ کے پوچھو کیا ہے حق عباس کا. نبوت عباس کے پاس نہیں, امامت عباس کے پاس نہیں, پھر کون سا حق ہے؟ اور یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا, فضیلتوں کے اقرار سے فائدہ نہیں ہوتا, حق کے اقرار سے فائدہ ہوتا ہے. کوئی بندہ رسول کی رسالت کو نہ مانے, رسالت مصطفیٰ کا حق ہے, ولایت علی کا حق ہے, فدق زہرا کا حق ہے. کوئی بندہ رسول کی فضیلتیں پڑھے لیکن رسالت کو نہ مانے, کوئی بندہ علی کو مشکل کشا مانے امامت کو نہ مانے, جناب سیدہ کو صدیقہ مانے فدق کو نہ مانے, کون سا حق ہے؟ علماء تشریف فرمائے, ذاکرین تشریف فرمائے, عصمت عباس کا حق ہے. اب جو غازی کے نوکر بیٹھے ہو ہاتھ اٹھانا, جس جس نے عباس کو معصوم نہ مانا. جس نے سمجھا کہ غازی شجاع تھا, حسین ابن علی کا بھائی تھا, کیا پڑھا گیا آج تک عباس کے ایک شجاع علی کا بیٹا جو کربلا میں لڑنا چاہتے تھے اور حسین چاہتے تھے نہ لڑے. ہو ہی نہیں سکتا کہ حسین چاہے اور عباس نہ چاہے. کیا پابند عباس دکھایا گیا؟ کیا پابند عباس پڑھا گیا کہ ایک ایسا شجاع جو کربلا میں تڑپ رہا تھا لڑنے کے لیے اور حسین چاہتے تھے کہ عباس نہ لڑے. ہو ہی نہیں سکتا کہ کچھ امام چاہے. اما جملے کی دعا لے لگا, عباس اس کاری کو کہتے ہیں جو حسین کے اشارے کو وہی سمجھتا ہے. حکم حسین ابن علی, حسین ابن علی کا حکم حضرت عباس کے لیے وہی کا درجہ رکھتا تھا. جیسے اللہ نے علی کو بیٹے دے کے مصطفیٰ کے بنائے تھے, ویسے اللہ نے ام البنین کو بیٹا دے کے زہرا کا بنایا. خبر ہی نہیں زمانے کو کہ حضرت عباس کا حق کیا ہے. یا صفین میں لڑتا ہوا غازی پڑھا گیا, یا کربلا میں پابند عباس پڑھا گیا. دو صفحوں میں میری قوم نے عباس کو پڑھا اور عباس کو سنا, یا کربلا میں خاموش عباس, یا صفین میں حضرت عباس کا حملہ. آؤ دیکھو تو صحیح حضرت عباس ہے کون. وہ علی جو ساری زندگی یوں کرتا تھا, جس کے لیے یوں کرے اسے عباس کہتے ہیں. جو بول سکتے جو ہاتھ اٹھا سکتے وہ ہاتھ اٹھا. چلے صدر کا میرا بہترین استقبال ہوا, اگلی صدر آپ ہی کا حق بند ہے تو میں آپ کے لیے کہہ دیتا ہوں, میں نے حضرت عباس کے لیے جملہ پڑھتے ہوئے کہا کہ وہ علی جو ساری زندگی یوں کرتا تھا, جس کے لیے یوں کرے اسے عباس کہتے ہیں. میں نے ایک جملہ پڑھا کہ حسین کا اشارہ جس کے لیے درجہ وحی رکھے اسے عباس کہتے ہیں. پھر یہاں سے لے کے وہاں تک جتنے غازی کے نوکر بیٹھے ہو, میں اگلا جملہ حضرت عباس کی فضیلت کا پڑھنے لگا, کون عباس جو صفین میں علی سے لڑتے تھے وہ کربلا میں عباس سے ڈرتے تھے. بولو جو غازی کے نوکر بیٹھے ہوئے. جو صفین میں علی سے لڑتے تھے وہ کربلا میں عباس سے, جو کعبے پہ نازل ہو اسے علی کہتے ہیں, جو قلب زہرا پہ نازل ہو اسے عباس کہتے ہیں. ہاتھ ابھی یہیں پہ رکھنا, جسے زمانہ خدا سمجھے اسے علی کہتے ہیں, جسے زمانہ ہو بہو علی سمجھے اسے عباس کہتے ہیں.
بسم اللہ بس حضرت ابل فضل عباس کا ایک خطبہ، ایک مختصر سا خطبہ. قبلہ غدیری صاحب، میرا اللہ بڑے قبلہ صاحب کو مکمل صحت عطا فرمائے. مختصر سا خطبہ حضرت ابل فضل عباس کا، خانہ کعبہ کی چھت پہ خطبہ پڑھا جا چکا ہے، سفین میں حضرت عباس کا حملہ ممبر سے پڑھا جا چکا ہے. مجھے پڑھنا ہے حضرت عباس کا شب عاشور، حسین کے نوکروں سے خطاب. ایک لمحے کے لیے سمجھنا ہے یہ مجلس کا ٹینٹ نہیں ہے، یہ حسین کا خیمہ ہے. با خدا وسیم بھائی، اتنا بہترین خطاب کیا ہے حضرت ابل فضل عباس نے شب عاشور، فصاحت و بلاغت سے بھرا ہوا خطبہ، صرف اس دور کے حسین کے ساتھیوں کے لیے نہیں، ہر دور کے لیے عباس بول پڑے. حضرت ابل فضل عباس شب عاشور، اور اس خطبے کی تصدیق اس نے کی ہے، اس خطبے کی راویاں ہیں ثانیہ زہرا. یہ خطبہ خود علی کی بیٹی شہزادی فاتح شام کہتی ہے کہ میں نے سنا شب عاشور جب عباس حسین کے اصحاب سے خطاب کر رہے تھے. بی بی کہتی میں نے عباس کے خطبے کو سنا، بالکل مجلس میں روحانیت آ جائے گی. مجھے داد سے نہیں لیکن روحانیت سے غرض ہے، مجلس میں روحانیت آئے تاکہ حضرت عباس راضی ہو سکے. شہزادی کہتی ہے کہ جس رات حسین کے خیام کو لشکر نے گھیرا ہوا تھا، بی بی کہتی ہے حسین کے صحابہ عباس کے خیمے میں جمع تھے. شہزادی کہتی ہے میں نے اپنی کنات کے قریب رک کے چاہا کہ دیکھوں عباس حسین کے صحابہ سے کیا بول رہے ہیں. بی بی کہتی میں نے کنات کا پردہ ہٹایا، عباس زمین پہ اپنے ہاتھ ایسے گاڑ کے بیٹھا تھا جیسے شیر شکار پہ اپنے پنجے گاڑ کے بیٹھے. حسین ابن علی کو خیمے میں بلا کے شہزادی جو ہے شہزادی حسین ابن علی کے صحاب کو دیکھا، عباس خطاب کرنے لگے. الحمدللہ رب العالمین ومولج اللیل فی النہار اما بعد ایہ الاخیار بی انصار آل اللہ الابرار لا تفزہ من ہجوم الکفار ولا تفشل من کثرت الاشرار لانہم کلاب النار وفراش الاسار. حضرت عباس نے یوں حسین کے صحاب کی طرف دیکھا، تعریف اس اللہ کی جو انوار کا ابتدا کرنے والا ہے. اب یہ میرے بدے ہوئے ہاتھ ہیں، میرے محترم زاکرین بیٹھے ہیں، علماء بیٹھے ہیں، جب حضرت عباس کا خطبہ پڑھوں تو اس میں اپنا جملہ پڑھ ہی نہیں سکتا، ایک لفظ بھی اپنا نہیں اضافہ کر سکتا، جو پڑھوں گا وہی ہے جو عباس بولے تھے. حضرت عباس نے شب عاشور حسین کے اصحاب سے خطاب کرتے ہوئے تعریف اس اللہ کی جو نور کی ابتدا کرنے والا ہے، جو انوار کی ابتدا کرنے والا ہے. شب ہے عاشور کی، رات ہے دن نہیں، اور بول رہا ہے غازی صاحب سلونی کا بیٹا، قرآن کے وارث علی کا بیٹا. شب عاشور میں کہہ رہا الحمدللہ مبدی الانوار ومولج اللیل فی النہار، تعریف اس اللہ کی جو رات کو دن میں بدل دیتا ہے. فصاحت و بلاغت دیکھنا، دن کا خطبہ نہیں رات کا خطبہ ہے، دن کو رات میں نہیں جو رات کو دن میں بدل دیتا ہے. اما بعد اس کے بعد ایہا الاخیار، اے اللہ کے چنے ہوئے لوگوں. کہاں چلے گئے؟ میں نے تو پہلے کہا تھا کہ حضرت عباس بول رہے ہیں. حضرت عباس نے یہ نہیں کہا کہ تمہیں حسین نے بلایا ہے. قبلہ کاظم بھائی، آج تک مورخ لکھ رہا تھا کوئی کوفے سے آیا تھا، کوئی رستے میں مل گیا تھا، کوئی چلتا چلتا آ گیا تھا، کسی کو حسین نے خط لکھ کے بلایا تھا. عباس نے شب عاشور یہ ساری غلط فہمیاں دور کر دی. عباس نے کہا اے اللہ کے چنے ہوئے لوگوں، عباس نے بتا دیا یہ اپنی مرضی سے نہیں آئے، جس اللہ نے نبیوں کو چنا تھا اس نے حسین کے نوکروں کو. ایوہ اللہ کے بسم اللہ سر، اے اللہ کے، اے اللہ کے، اے اللہ کے چنے ہوئے لوگوں. اما بعد ایہا الاخیار، قبلہ اگلا جملہ وسیم بھائی، یا انصار آل اللہ الابرار، اگلی سطر میں ایسے جی چاہتا ہے کہ نہ بولوں نہ تمہاری سماعتوں میں اترے، ایسے کوئی نور اترے مجھ سے سطر وصول کرے اور تمہارے قلوب میں ڈال دے.
عباس دے کے کہتے اے تعریف اس اللہ کی جو انوار کی ابتدا کرنے والا ہے، جو رات کو دن میں بدلنے والا ہے، اے اللہ کے چنے ہوئے لوگوں سامنے تین دن کے پیاسے حسین کے نوکر بیٹھے تھے، عباس ان کی تہرے کو دیکھ کے کہنے لگا اے اللہ کی آل کے مددگار ہو، ہائے ہائے ہائے، اے اللہ کی آل کے، اے آل اللہ کے مددگار ہو۔ دو فضیلتیں پڑھی اصحاب حسین کی، اما بعد ایھا الاخیار وانصار آل اللہ الابرار، یہ کہنے کے بعد حضرت عباس ان کی طرف دیکھے، حوصلہ دیا انہیں، لا تفزعوا من ہجوم الکفار، نہ ڈرنا ان کافروں کے مجمع سے، جو حیرت میں بیٹھے ہیں میں عباس پڑھ رہا ہوں، حضرت عباس نے حسین کے اصحاب سے کہا یہ جو خیام کے باہر لاکھوں کا مجمع ہے، عباس نے جملہ خیمہ حسین ابن علی میں کہہ دیا، ان کافروں کے مجمع سے نہ ڈرنا، ان کے ہجوم سے نہ ڈرنا۔ جب میں نے حضرت عباس کا یہ جملہ پہنچا کربلا میں، میں نے دیکھا کہ وہ جو حسین کا خیمہ گھیر کے بیٹھے تھے وہ کون تھے، تو مجھے تاریخ نے بتایا کوئی یمن کا مفتی تھا وہ کوفے میں نماز پڑھاتا تھا، کوئی مصر سے آیا تھا، کوئی مدینے سے آیا تھا، یہ اصحاب تھے، ان کے چہروں میں لمبی لمبی داڑیاں تھیں، ان کے ماتھے پہ سجدوں کے نشان تھے، یہ ساری رات اونچی آواز میں تلاوت کرتے تھے، سجدے کے گھٹے ان کے ماتھے پہ لگے ہوئے تھے، یہ پوری پوری عبادت کرنے والے، لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والے، نبی کی رسالت کے قائل تھے، لیکن حسین سے دشمنی میں آئے تھے۔ عباس نے حسین کے خیمے میں بیٹھ کے کہا اے حسین کے نوکروں ان کافروں سے نہ ڈرنا، اے میرا مولا غازی یہ کافر تو نہیں ہے، یہ تو لا الہ پڑھتے ہیں۔ عباس کا چپ، جو حسین کو چھوڑ جائے وہ کل بھی کا انہوں نے حسین کو چھوڑا، انہوں نے حسین کو چھوڑا، ان کافروں کو۔ نہ ڈرنا، عباس کہہ رہے ہو غازی کے نوکروں کی ڈالو، غازی کہہ رہے ہیں کافر ہیں، نہ ڈرنا۔ آج کوئی شیعہ مولوی ہو کے مجھے مشورہ دے، حیا کرنا چاہیے، ہمارے بھائی ہیں، ان کے ساتھ محبت میں رہو، ہمارے اسلامی بھائی ہیں، میں تیری مانوں یا غازی کی مانوں، عباس کہہ رہا جو حسین کو پھونکے وہ کل بھی کافر تھا۔ لا تفو من ہجوم الکفار ولا تفشلوا، بسم اللہ، بس بھائی اس کو روحانیت میں، نہ ڈرنا ان ہجوم کفار سے، ان کفار کے ہجوم سے۔ آپ حضرت عباس کے نوکر ہیں، آپ نے زاکری مانگی حضرت عباس سے، مولا عباس کہہ رہے ہیں نہ ڈرنا ان کفار کے ہجوم سے، ولا تفشلوا من کثرت الاشرار، ان شریروں کی کثرت سے خوف زدہ نہ ہونا۔ کیا کہنے، اللہ اور عباس کے لہجے میں کتنی مطابقت ہے، خدا نے غدیر میں کہا تھا میرا محمد تو علی کی ولایت کا اعلان کر، اللہ تمہیں شریروں سے بچا لے گا، غدیر میں خدا نے کہا تھا اللہ تمہیں شریروں سے بچائے گا، کربلا میں عباس کہہ رہے ہیں ان شریروں کی کثرت سے نہ ڈرنا۔ اب مجھے کیا کروں، میں شروع کر چکا ہوں حضرت عباس کا خطبہ، میرے سامنے اب آغا آرگنائزیشن کے رول اینڈ ریگولیشن بھی ہیں، لیکن میں کیا کروں، اب میرا جملہ تو اپنا ہے نہیں، حضرت عباس کا جملہ ہے، یہ علماء تشریف فرمائے، اتنے علماء کے ہوتے ہوئے میں نے خطبہ شروع کیا ہے، یہ ممبر پہ ہاتھ ہے، یہ غازی کا علم سامنے ہے، کربلا میں حضرت عباس کی زری سے لے کے یہ ممبر پہ پڑے ہوئے علم عباس تک، جہاں چاہو قسم دینے کے لیے تیار ہوں، زیارت پڑی ہے حضرت ابل امام جعفر صادق کی، اور امام جعفر صادق نے جو بھی ہو جیسے بھی ہو، عباس کی حق غافل نہ ہونا، عباس کی حرمت کو پامال نہ کرنا، حکم امام ہے، اور میں نے حضرت عباس کا خطبہ شروع کیا ہے، حضرت عباس نے کہا
ڈرنا، تم اللہ کے چنے ہوئے لوگ ہو، تم تو اللہ کے اللہ کی آل کے مددگار ہو، ان کافروں کے ہجوم سے نہ ڈرنا، ان شریروں کی کثرت سے نہ گھبرانا، رکھ میرے سر پہ قرآن، باہر قاری اور حافظ کھڑے تھے اور عباس خیمے میں بیٹھ کے حسین کے نوکروں سے کرے لئنہم کلاب النار، ان سے نہ ڈرنا، یہ دوزخ کے کتے ہیں۔ بولو جو علی کے نوکر بیٹھے ہو، حیدر لئنہم کلاب النار۔ نہ ڈرنا، یہ دوزخ کے کتے ہیں۔ جس بندے کو ڈر ہے یہ آج کے بعد عباس کے علم پہ نہ جانا، منت غازی سے مانگو اور عباس کا خطبہ نہ سنو، حضرت عباس کا لئنہم کلاب النار و فراش الاسار، ان سے نہ ڈرنا، یہ دوزخ کے کتے ہیں، زنازادے ہیں۔ فراش الاسار، ان سے نہ ڈرنا، کلاب النار ہے۔ اللہ کی قسم، یہ علماء تشریف فرمائے، اس سے زیادہ مہذب ترجمہ نہیں کیا جا سکتا تھا، ورنہ جو جملہ عباس نے کہا، عباس نے کہا جہنم کے کتے ہیں، زنازادے ہیں، ان سے نہ ڈرنا۔ کیف یقاومون من بذات الاخیار، کیسے آئیں گے یہ کل اللہ کے چنے ہوئے کے مقابلے پہ؟ لقد اختارکم اللہ فی الذر الاول، سنا دی مصیبت، جبکہ اللہ نے تمہیں پہلے دن سے چن لیا تھا۔ بندے آج تک یہ نہیں مان رہے کہ یہ 14 چنے ہیں۔ عباس کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے حور کو بھی چن لیا تھا، عباس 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 کہہ رہے ہیں اللہ نے زہیر کو چنا تھا، مسلم ابن اوس کو چنا تھا، فرمایا اللہ نے تمہیں پہلے دن سے چن لیا تھا، نصرت ولی یہی و فرحت نبی یہی، اپنے ولی کی نصرت کے لیے اور اپنے نبی کی خوشی کے لیے تمہیں اللہ نے چن لیا تھا۔ یہ پڑھ رہا ہوں میں، عباس کی جنگ، کس نے کہا ہے کہ عباس لڑے نہیں تھے؟ لہجے سے لڑ رہا ہے، کیسے آئیں گے یہ اللہ کے چنے ہوئے کے مقابلے پہ، جبکہ اللہ نے تمہیں پہلے دن سے چن لیا تھا، اپنے ولی کی نصرت کے لیے، اپنے نبی کی خوشی کے لیے۔ یہ کہہ کے حضرت ابو الفضل العباس نے یوں حسین کے اصحاب کی طرف دیکھا، اصحاب کی طرف دیکھ کے حضرت عباس نے جب دیکھا کہ حسین کے اصحاب ابھی کو 3 دن پہلے آیا ہے، کو 6 دن پہلے پہنچا ہے، انہوں نے عباس سے سنا ہم چنے ہوئے ہیں، ہمیں اللہ نے چنا تھا، ہمیں اللہ نے بلایا ہے، ہم تو سمجھتے تھے ہمیں حسین نے بلایا ہے، ہم تو سمجھتے تھے ہمیں حسین نے بلایا ہے، ہمیں اللہ نے بلایا ہے، ہم اللہ کے چنے ہوئے ہیں، ہم آل اللہ کے مددگار ہیں، ہم کون ہیں؟ عباس کہتے انتم لب البریہ و خلاصۃ الخلیقہ، تم کائنات کی سچائیوں کا نچوڑ ہو۔ تم روز اول سے لے کے روز آخر تک مخلوقات کا خلاصہ ہو۔ اب میں آ گیا ہوں انتہائی حساس جگہ پہ۔ حضرت عباس نے حسین کے اصحاب کو کہا تم اللہ کے چنے ہو، آل اللہ کے مددگار ہو، مخلوقات کا خلاصہ ہو، سچائیوں کا نچوڑ ہو۔ حضرت عباس نے ان کی اتنی فضیلت بتا دی، ان کے جسم کانپنے لگے، ان کا اگر ہم یہ ہیں تو کون ہے؟ عباس کے نوکر، غازی کے نوکر، منتیں ماننے والے، اگر ہم یہ ہیں تو کون ہے؟ عباس کا سر اٹھاؤ، الستم تعرفون، اٹھاؤ سر، میں تمہیں اپنا تعارف کرو، انا ہیبت الجبار،
انا طلبۃ القرار انا صائف صاحب زلف کا عباس کا سر اٹھو میں جبار کی ہیبت ہوں میں جبار کی ہیبت ہوں ایک ایک لفظ روک رہا ہے لیکن آگے بڑھنا ہے میں جبار کی ہیبت ہوں اگلی سطر آپ سے دعا لینے لگا نماز شب میں عباس کہتے ہیں میں قرار کی طلب ہوں لہجہ بتا رہا ہے کہ نہج البلاغہ کا بیٹا بول رہا ہے انا ہیب اختر سے انا ہیبت الجبار انا طلبۃ القرار یہ کہہ کے حضرت عباس کا اگلا جملہ سنے انا سیف صاحب ذوالفقار میں صاحب ذوالفقار کی تلوار ہوں واللہ وحد الحامی سید الکریم خدا کی قسم تم میں سے سارے بھی چلے جاؤ میں اکیلا اپنے سید کا دفاع کروں غدن واللہ یوم زلزل عظیم اللہ کی قسم میں کل قیامت والے زلزلے یاد کروا دوں گا غدن واللہ احیر جبرائیل قسم اللہ کی میں کل جبریل کو حیرت میں ڈال دوں گا غدن واللہ ادہش و اسرائیل قسم اللہ کی کل میں اسرائیل کو وحشت زدہ کر دوں گا اگلی سطر سننا غازی کے نوکروں یہ کہہ کے عباس اٹھ کے کھڑے ہوئے فرمایا کل تم سارے بھی چلے جاؤ میں اپنے اشل کے سموں سے شامیوں کی قبریں بنا دوں گا کل میں اپنے فضائل سننا فضائل سننا فضائل سننا کل میں اپنے گھوڑے کے سموں سے شامیوں کی قبریں بناؤں گا یہ کہنے کے بعد حضرت عباس کریں لولا اذن الامام یہ جو پہلے جملے تھے یا کہ عباس کی حسرت تھے کل میں یہ کر دوں گا یہ کر دوں گا یہ کر دوں گا کل اور اللہ کی قسم کھا رہے تھے اگر میرا سید کہے تو کل میں یہ کر دوں گا اگلی سطر سننا حضرت عباس کی جو غازی کے نوکر بیٹھے ہو آنکھیں محبت میں تڑپ گئے تو ٹھیک ہے فضائل سننا ہے حضرت عباس کہتے ہیں لولا اذن الامام لأجل اصحاب السيف والسماء ترسي اگر میرے امام کا حکم نہ ہوتا یہ حکم ہے اس کا اگر وہ حکم نہ کرتا میں انگلیوں کو تلوار بنا دیتا والسماء ترسي میں آسمان کو ڈھال بنا دیتا یہاں پہنچے تھے ابھی غازی خطبے کے لیے لفظ ہے کہ حسین کے اصحاب سے ایک بھاگتا ہوا خیمے میں آیا اس کا یا ابا الفضل العباس ایک دستے نے یزیدی لشکر سے خندق کو پار کر لیا اور وہ خندق کو پار کر کے حسین کے خیموں کو گھیرا ڈالنے لگے کتابیں کہتی ہیں شیر کی طرح اٹھا عباس بغیر زین کے گھوڑے پہ آیا گھوڑے پہ آ کے اپنے گھوڑے کو دوڑایا دوڑانے کے بعد خندق کی سرحد پہ کھڑے ہو کے عباس نے کہا یا نسمت الفجور اے اندھیری رات کے گناہ کے بچو وارزعت الخمور اے شراب کی گھٹی پہ پلنے والو جملے حضرت عباس کے اگلی سطر سننا حضرت عباس کی خدا کی قسم پورے دن کی تھکاوٹ اتارنی ہے حضرت ابو الفضل عباس نے جب دیکھا کہ ایک دستہ آ گیا اور حسین کے خیموں کا گھیرا ڈالنے لگا ہے عباس نے کہا اے گناہوں کی رات میں پلنے والو اے شراب کی گھٹی میں تربیت پانے والو یہ کہنے کے بعد حضرت ابو الفضل عباس اپنے گھوڑے کی زین پہ بلند ہوئے جیسے نبی نے غدیر پہ منبر پہ علی کو بلند کیا تھا بلند ہو کے حضرت عباس نے نور رات کی تاریکی میں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا وہ بیت النور تھا مکے میں تمہارے باپ دادا ہجرت کی رات اس گھر کی تلاشی لینے کے لیے آئے تھے مگر ناکام لوٹے تھے یاد رکھنا اس رات علی سویا ہوا تھا آج علی جاگ رہا اس رات والا علی سویا ہوا تھا بڑھتے آنا آگے بڑھتے آنا بس جلدی جلدی ختم
اس رات کا علی سویا ہوا تھا. بسم اللہ سر گھوڑے کی زین سے عباس فضائل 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 گھوڑے کی زین سے عباس اترے. حضرت عباس نے اپنی تلوار کی نوک کے ساتھ حسین کے خیام کے باہر ایک لکیر کھینچی, اس لکیر کے تھوڑا سا پیچھے اپنے اشل کے سم رکھے, رکھے عباس نے کہا لو اکیلا کھڑا ہوں, تم میں سے کسی کی جرت ہے اس خط کو پار کر کے دکھائے؟ جب تک عباس کی زندگی ہے یہ خط پار کر کے دکھاؤ. عباس نے لکیر کھینچ دی. خدا کی قسم کتنا بہترین جملہ ایک عرب کا عالم دین اپنی کتاب میں لکھیا. اس نے کہا تم کیا سمجھتے ہو وہ خط صرف عباس نے شب عاشور کھینچا تھا؟ عباس نے وہ خط قیامت تک کے لیے کھینچ دیا. عباس نے خط کھینچ کے بتا دیا قیامت تک کے لیے جہاں عباس ہوگا وہاں یزیدی لشکر نہیں آئے گا. اس نے کہا آج بھی مدرسے حسین کے بعد عباس کا کھینچا ہوا خط ہے. عباس کے خط کی وجہ سے منکر مجلس حسین میں عزادار عباس ابن علی نے شب عاشور خطبہ دیا. بس بڑی جلدی جلدی 10 یا 12 منٹ میں حضرت عباس لشکر یزید میں ایک شخص آیا تھا مارد, اتنا دیوکامت تھا کہ اس کا دعویٰ ہے کہ میں ہزاروں سے لڑتا ہوں. اس کو بٹھایا ہوا تھا صرف ایک وجہ سے کہ تو نے بیٹھنا, میں فضائل پڑھ رہا ہوں, اگر تو عباس لڑا تو تو نے لڑنا ہے, اگر غازی لڑا تو مارا تو لڑے گا, اگر عباس نہ لڑا ہم تجھے کسی سے نہیں لڑائیں گے. کربلا کی جنگ چٹیل میدان نہیں تھا, ریت کے ٹیلے تھے, ٹیلوں پہ فوجی جنگ بندی تھی. عباس ابن علی ٹیلے کے اوپر تھے, عاشور یا شب عاشور نہیں عاشور, عباس ٹیلے پہ بلند. حضرت ابو الفضل عباس بار بار لشکر کی طرف دوڑتے ہیں, یزیدی لشکر ٹیلے کے اس پار بھی ہے اور عباس ٹیلے سے نیچے آتے ہیں ان کے ٹیلے پہ جاتے ہیں. لشکر یزید بلا تشبیہ یہاں کھڑا, عباس یہاں سے اترتے ہیں, یہ الٹے قدم اپنے ٹیلے پہ چڑھتے ہیں. اب عباس ان کے تاکو میں یہاں تک جاتے ہیں, وہاں سے عباس پھر پلٹتے ہیں. حضرت عباس کا ایک لقب ہے یا صاحب السعی, اے سعی کرنے والے. علماء کہتے ہیں کہ اس لقب کی وجہ تھی کہ حفاظت حسین میں عباس بار بار ٹیلوں کے درمیان, جب بار بار لشکر واپس پلٹ کے جاتا تھا اور میرے سادے ملاؤں نے مارت باہر نکل, حوصلے پست ہو گئے لشکر کے, 6-7 دفعہ عباس ٹیلے پہ آیا, میرے لشکر میں کسی کی جرت ہی نہیں وہ عباس کے سامنے کھڑا ہو سکے. مارت اکیلا عباس کا حملہ روک, وہ جس کو لایا گیا تھا کربلا میں عباس سے لڑانے کے لیے, یہ لوہے کی ذرہ پہن کے دیو کامت گھوڑے کی زین پہ آیا. اب لشکر یزید میں شور مچ گیا, وہ جس کا انتظار تھا جس کی تلوار کا جلوہ دیکھنا تھا وہ جا رہا ہے عباس کے مقابلے پہ. لشکر یزید اس کے پیچھے آیا, اس نے لشکر یزید کو روکا, اس نے کہا لڑوں گا تو اکیلا. اس نے کہا ہم لڑنے نہیں آئے, ہم تیرا حملہ دیکھنے کے لیے آئے. یہ آیا اسی ٹیلے پہ جہاں سے عباس نے ان کو ہٹایا تھا, اس ٹیلے کی بلندی پہ آ کے یہ کھڑا ہو گیا. اب نشیب میں کھڑے ہیں عباس, نقشہ ذہن میں ہوگا تو لطف آ جائے. عباس نشیب میں, یہ اپنے ٹیلے کی بلندی پہ آیا, اس نے ٹیلے کی بلندی سے دیکھا, نہ کوئی لشکر نہ کوئی صفے, اس نے پھر پلٹ کے عمر کے ساتھ سے کہا اسے کس سے لڑنا ہے؟ اس کا وہ جو نشیب میں کھڑا, اس کا دھوکہ دے رہا ہے مجھے, میں نے تجھے کہا تھا 1000 سے لڑوا دے تو مجھے اکیلے سے لڑوا رہا ہے. اسے کا مقابلے پہ جا, تیرا دعویٰ ہے 1000 سے لڑتا ہے, اس کا دعویٰ ہے لاکھوں سے لڑتا ہوں.
اسے کا لڑوں گا نہیں صرف اتروں گا. میں جنگ کے قانون سمجھتا ہوں, میں قوانین جنگ سے واقف ہوں, میں قوانین حرب سے واقف ہوں, میں اتروں گا. مجھے عباس, یہ جو علی کا بیٹا ہے, یہ جو حسین کا بھائی ہے, اس کا دفاع مجھے بتا دے گا یہ کیسا لڑتا ہے. ادھر سے مارد نے اپنا گھوڑا اونچائی سے نشیب کی طرف دوڑایا بلا تشبیہ غازی کے نام. حضرت ابل فضل عباس نے تلوار کو نیام سے نہیں نکالا, عباس نے اپنے نیزے کو اپنے دونوں زانوں پر لٹایا, لٹا کے حضرت عباس نے گھوڑے کی لجاموں میں ہاتھ ڈال دیا. یوں مارد کی طرف عباس نے دیکھنا شروع کیا, یہ دوڑاتا ہوا گھوڑا نشیب میں لے کے آ رہا تھا. عباس کا اصل وہیں پہ اپنے سم گاڑ کے کھڑا تھا, یہ قریب آتا جا رہا تھا, یہ پلٹتا جا رہا تھا, یہ سوچتا جا رہا تھا یہ ابھی قبضے پہ ہاتھ ڈالے گا, یہ ابھی تلوار کھینچ لے گا, یہ ابھی نیزہ اٹھا لے گا, یہ ابھی تیر پھینکے گا. عباس وہیں کے وہیں کھڑے تھے, وہیں کے وہیں عباس کھڑے تھے. اس کا گھوڑا دوڑتا دوڑتا, اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی ہیں. یہ اپنی جگہ پہ کھڑا ہے, یہ حرکت بھی نہیں کر رہا, یہ تلوار بھی نہیں نکال رہا, یہ نیزہ بھی نہیں اٹھا رہا. اس نے اپنے گھوڑے کو دوڑاتے دوڑاتے جب حضرت ابل فضل عباس کے قریب آئے, عباس نے اپنے ایک ہاتھ سے اپنے نیزے کو اٹھایا, اپنے نیزے کی انی اس کے گھوڑے کی پشت پہ ماری, گھوڑے کی پشت پہ لگنی تھی یا یہ اپنے گھوڑے سے گرا. اس کا گرنا تھا, یہ اپنے گھوڑے سے گرتا گیا. شمر ملعون نے دیکھا کہ مارد گر گیا ہے, اس نے اپنے لشکر میں سے کہا وہ گھوڑا جس پہ آج تک ابھی تک کچھ نے سواری نہیں کی بھیجو, مارد اسے اپنی پر حملے لے گا. ایک گھوڑا چنگھاڑتا ہوا لشکر سے یوں نکلا اور نشیب کی جانب گیا. جو ہی وہ گھوڑا اس سے پہلے کہ مارد کے قریب آتا, ابل فضل عباس نے اپنا گھوڑا اس کے رستے میں کیا. یہ گھوڑا چلتا ہوا عباس کے گھوڑے کے قریب آیا, عباس نے اشل سے جس لگائی, اس گھوڑے کی سینے پہ آیا, عباس نے اشل کو چھوڑا, ان کے گھوڑے کی پشت میں سوار ہو گیا. شمر ملاؤں نے ٹیلے پکڑے, عباس تو نے میرے لشکر کا گھوڑا کیوں چھینا؟ عباس کی آواز ہے, جاہل یہ تم نے مدائن میں حسن سے چھینا تھا. اس گھوڑے کا نام تاویہ ہے, یہ تم نے مدائن میں حسن کا چوری کیا تھا اور عباس بتول کے بیٹوں کے حق پہ کسی کا قبضہ. اس گھوڑے کا نام تاویہ. دو محرم کو آخری سفر, ڈیڑھ منٹ, دو محرم کو حسین بن علی کا ورود کربلا میں, لشکر ملعون بھی پہنچا ہوا ہے. ابن زیاد ملعون کوفہ سے نکل کے مقام نخیلہ پہ پہنچ چکا ہے. مقام نخیلہ پہ پہنچ کے عمر ابن سعد نے کتاب قدس سات خط, ابن زیاد نے سات خط کربلا میں ابن زیاد کی طرف سے عمر ابن سعد کو آئے کہ میں پہنچ گیا ہوں, کوفہ چھوڑ چکا ہوں, مقام نخیلہ پہ کھڑا ہوں, مجھے خبر ہے کہ حسین نینوا پہنچ چکے ہیں, میں نے جتنے دستے بھیجنے تھے بھیج دیے, میں کھڑا ہوں مقام نخیلہ پہ تازہ فوج کے دستے لے کے, جیسے جیسے تجھے ضرورت پڑتی جائے گی میں تازہ دستے بھیجتا جاؤں گا, حسین کو نینوا سے نکلنے نہ دینا. یہ بار بار خط بھیج رہا تھا. دوسرے خط میں تاریخ کہتی ہے کہ ابن زیاد نے عمر ابن سعد سے پوچھا, کیا تو مجھے بتا سکتا ہے کہ خیام حسین کی تعداد کتنی ہے؟ یہ خط پہنچا کربلا میں. عمر ابن سعد نے ابن زیاد کو خط کا جواب لکھا, حسین کا دستہ بھی پہنچ گیا ہے, ہم بھی پہنچ چکے ہیں, ہم نے حسین کی فوج کا تعین کر لیا ہے, ہم پوری جنگ کے لیے تیار ہیں. خط واپس ابن زیاد کے پاس آیا, اس نے پھر خط لکھا, اس کا میں نے تجھے یہ نہیں پوچھا کہ دستے کتنے ہیں, میں نے تجھے پوچھا نہیں تیر انداز کتنے ہیں, میں نے تجھے پوچھا کہ جلدی مجھے بتا کہ حسین کے خیموں کی تعداد کتنی ہے. تاریخ ہے, ممبر حسین ہے, پوری دنیا میں مجلس دیکھی جا رہی ہے. خط دوبارہ آیا, دوبارہ خط آیا, دوبارہ خط پہ عمر بن سعد نے لکھا, ہاں ہماری فوج بھی تازہ دم ہے, لڑنے کے لیے تیار ہے, میں نے فوج سے حلف لے لیا ہے, فوج کبھی بھی پیچھے قدم نہیں ہٹائے گی, میرے تیر انداز ٹیلوں پہ کھڑے ہو چکے ہیں, ہم حسین کے لشکر کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. اس نے تیسرا خط بھیجا, کیوں بار بار مجھ سے جواب بدل رہا ہے, میں تم سے پوچھ رہا ہوں حسین کے خیموں کی تعداد کتنی ہے. اس نے پھر آ کے لشکر کو خط بھیج دیا کہ ہاں ہاں ہم مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں, اگر حسین حملہ کرے گا ہم پیچھے سے بھی حملہ کریں گے, ہم نیمنا سے بھی بھٹ دیں گے, ہم میسرا سے بھی بھٹیں گے. اس نے پھر خط لکھا, میں نے تم سے پوچھا حسین کے خیموں کی تعداد کتنی ہے. ساتواں خط قاصد لے کے آیا, اس نے کہا اب ابن زیاد نے کہا عمر ابن سعد سے کہنا لکھ کے نہ بھیج, مجھے بتا کہ عمر ابن سعد بتا حسین کے خیموں کی تعداد کتنی ہے. اتنا کہنا تھا ابن زیاد کے قاصد کا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑ کے عمر ابن
سا ٹیلے کے پیچھے گیا, اس کا چھ خط میں ابن زیاد کے برداشت کرتا رہا, بار بار ایک ہی بات پوچھ رہا ہے, حسین کے خیموں کے دا, حسین کے خیموں کے دا, جاؤ سجا کے بتا دینا عباس کے ہوتے ہوئے کس کی جرت ہے تو حسین کے خیمے گرے, کس کی جرت ہے؟ عباس کے ہوتے ہوئے ہو گئی اسے جتنی چیخ نکلی ہے اسے اگلے جملے پہ رو پڑنا, جس عباس کے ہوتے ہوئے فوج حسین کے خیمے نے گنتی تھی اسی عباس کے گرنے کے بعد فوج زینب کے خیمے کے اندر کھڑی تھی. یا اب الفضل عباس, حرف آخر کے طور پہ میرے بھائی مفسر قرآن مصائب جناب زہرا کی مصیبتوں کی قرآن کی آیتیں پڑھیں, میں نے جناب زہرا کی شہادت سے پہلے جان بوجھ کے عباس کا غم پڑا ہے, کیونکہ یہ زخمی پہلو سے ہاتھ اٹھا کے دعا کر کے کہتی تھی میرے اللہ علی کو ایک بیٹا دینا جو میری بیٹیوں کی چادر کا سامان. میں نے پہلے فضائل پڑھتے ہوئے کہا کہ ممبر سے آج تک سخی عباس کے فضائل نہیں پڑھے گئے, پابند عباس دکھایا گیا. میں اسی ممبر پہ قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اس ممبر سے ابھی تک غازی کے مصائب ہی نہیں پڑھے گئے, اس ممبر سے پڑھا ہی نہیں گیا کہ عباس کو کیسے مارا گیا تھا. عباس کا ایک بیٹا کربلا میں غازی سے پہلے مارا گیا تھا, نام اس کا محمد تھا. جب محمد مولا عباس کے بیٹے گھوڑے کی زین سے گرے تھے, عباس کے پہنچنے سے پہلے حسین عباس کے بیٹے کی لاش پہ پہنچ, عباس کی آواز آئی مولا زحمت کیوں کی, فرمایا باپ بیٹوں کی لاشیں نہیں اٹھا. نہیں میں شہادت نہیں پڑھوں گا, شہادت نہیں پڑھوں گا, نہ شہادت پڑھ سکتا ہوں, شہادت نہیں پڑھوں گا. دو درد سن لینا, اس سخی اب الفضل عباس کے چھٹے امام کی زیارت کا جملہ پڑھا, عباس کے حق کو نہ چھپانا. جب بھی میرے چوتھے امام کے پاس حضرت عباس کے بیٹے آتے تھے نا, ابو عبیدہ, سجاد اٹھ کے کھڑی ہو جاتے تھے. اصحاب کہتے تھے مولا آپ حسین کے بیٹے ہیں, اس کا باپ تو حسین کا احترام کرتا تھا, آپ عباس کے بیٹے کا احترام کیوں کرتے ہیں؟ مولا سجاد کہتے تھے کہ سو بار بھی آئے میں سو بار اٹھ کے کھڑا ہو کے استقبال کروں گا, اس لیے کہ اس کے باپ عباس کے ہم سیدوں پہ بڑے احسان ہیں. اس کا کون سا احسان ہے؟ فرمایا یہ احسان کم ہے جتنی دیر زندہ رہا زینب مطمئن ہو کے نماز پڑھتی رہی ہے, زینب رو رو کے کہتی رہی مجھے کوئی ڈر نہیں ہے, میرا عباس پہرے دے رہا ہے, میرا غازی پہرے دے. بس مولا بلفضل العباس نے جب جنگ کی اجازت مانگی تھی, جب اجازت مانگی تھی نا, مولا حسین عباس کو لے کے کربلا کے ٹیلوں کے پیچھے گئے, اتنا دور چلے گئے کہ بہن کے خیمے میں نہ آواز پہنچے نہ دو بھائیوں کو دیکھ سکے, ٹیلے کے پیچھے چلا گیا زہرا کا غریب. عباس اب بتا کیا کہہ رہا تھا, مولا مجھے اجازت دے. بلا تشبیہ حسین نے زخمی امامہ سر سے اتارا,
صبح سے لے کے شام تک جنازے اٹھا کے تھکا ہوا حسین رو کے کہتے عباس ایک بار میرے گلے میں باہیں ڈال. عباس نے مولا حسین کے گلے میں باہیں ڈالی, اپنی گردن حسین کے حسین نے عباس کے کاندھے پہ رکھی, اپنے لب حسین کے کان کے ساتھ لگائے. رو کے حسین تڑپ کے کہتے عباس تو لڑنے کی اجازت لینے آیا ہے, میں ایک سوال پوچھوں گا پھر میں تجھے اجازت دے دوں گا. عباس نے کہا حکم کر بتول کا بیٹا کیا سوال ہے. حسین رو کے مجھے صرف اتنا بتا میں بہنے لے کے کہاں جاؤں, میں بیٹیاں لے کے کہاں جاؤں. عباس تیرے سہارے پہ میں سکینہ کو گھر سے لے, مجھے صرف اتنا بتا. میں بہنے لے کے کہاں جاؤں, میں بیٹیاں لے کے کہاں جاؤں. عباس رو کے کہتے مولا پھر کیا کروں, مجھے بار بار سکینہ کو جواب نہیں دیا جا رہا. حسین رو کے کہتے پھر عباس وعدہ پانی لانے کے لڑنے کا نہیں. آہ مولا وعدہ پانی لاؤں گا, عباس کوئی رستہ دے تو لے لینا. یہ کہہ کے حسین نے کہا عباس مشکیزہ لے جا تلوار دے جا. جو نہیں رو سکے تھک گئے ہو, میں آخری سطرے پڑھنے لگا ہوں. عباس مشکیزہ لے جا تلوار دے جا. شجاع تھا غازی, آج بھی کربلا میں جا کے دیکھو عباس کے حرم میں تلواریں نہیں لٹکی, مشکیزے لٹکے. یہ مشکیزے نہیں ہیں, یہ سکینہ کی حسرتیں ہیں, یہ حسین کی بیٹی کی حسرتیں ہیں. آواز آئی مشکیزہ لے جا تلوار دے جا, مشکیزہ لے جا تلوار دے جا, مشکیزہ لے جا تلوار دے جا. یہاں تک آخر تک جو کھڑے ہیں عباس نے روکے گا لانا میں نے پانی ہے, تلوار میری نیام میں رہنے دے, کیونکہ سپاہی کے پاس اسلحہ ہو فوجوں پہ روب رہتا ہے. میرے مولا تیرے اذن کے بغیر نہ تلوار اٹھاؤں گا نہ کسی کی گردن ماروں گا, لیکن میری تلوار میرے نیام میں رہنے دے. حسین نے ایک بار عباس کی تلوار کو دیکھا, دیکھنے کے بعد عباس کے ہاتھ میں تلوار رکھی, دوسرا ہاتھ اپنے سر پہ رکھا. فرمایا تو نے وعدہ کیا لے جا, تو میری ماں کی دعا ہے, لیکن عباس ایک وعدہ کر کے جا. عباس ضرورت پڑے تو نکالنا, عباس بغیر ضرورت کے نہ نکالنا. عباس قبضے پہ ہاتھ رکھنے سے پہلے میدان میں اتنا سوچ لینا, جتنا تو نے انہیں مارنا ہے اتنا انہوں نے شام میں زینب کو مارنا ہے, اتنا انہوں نے سکینہ کو مارنا ہے. عباس میری زینب سے تیری تلوار. جو ماتم کر سکو سینے پہ ہاتھ. عباس میری سکینہ سے تیری تلوار کے بدلے دیے نہیں جانے. غازی جنگ کربلا میں ختم نہیں ہونی, اور میرا لال شام والے انتظار کر رہے ہیں. عباس تیری تلوار کے چرچے کوفہ و شام میں جائیں گے, چند دنوں بعد چلے جائیں گی میری بہنیں, بدلے میری زینب نے دینے. عباس رو کے کہتے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا, بدلے علی کی بیٹیوں نے دینی. ضربے کھاتا رہا عباس. یہ ممبر پہ میرا ہاتھ ہے, جب سے وسیم بھائی عاقل بھائی احمد سیادی آپ کا وطن چھوڑا کربلا کو وطن بنا لیا, گھر چھوڑا کربلا کو گھر بنا لیا, دل اداس ہوا حسین کی زری پہ چلا جاتا ہوں. میں نے سینکڑوں مدرسے اب تک پڑھ دی کربلا, گلی گلی میں نے حسین کے شہر میں پڑھا. شاہراہ سدرا پہ ایک بزرگ عالم دین سید تبا تبائی ان کا نام ہے, 80 سے زیادہ ان کی عمر ہے, ہاتھوں سے مقتل لکھ لکھ کے انگلیاں ختم ہو چکی. جو ظاہر بیٹھے ہو شاہراہ سدرا پہ جاؤ, ایک دکان ہے تبا تبائی, وہ ان کی دکان ہے. خاک شفا
اور کفن لے کے بیٹھے. اب تک اپنے ہاتھ سے مقتل کی 70 کتابیں لکھ چکے. سر پہ کما کے اتنے زخم ہیں, اس سید کا سر نظر نہیں آتا. مجھے کسی نے بتایا کہ اگر آپ نے ملنا ان سے ضرور ملیں. میں ان سے ملنے کے لیے چلا گیا. وہ اردو سمجھتے تھے, اردو بولتے تھے. صدام ملاون کے دور میں وطن چھوڑ کے ہمارے پاکستان کچھ عرصہ کراچی میں رہے تھے. اردو بول بھی لیتے ہیں, اردو سمجھ بھی لے لیتے ہیں. چھوٹا سا کمرہ ہے, کتابوں میں گھرا ہوا بیٹھا ہے وہ عالم دین. دیکھ کے سمجھ آتی ہے یہ ہیں حسین کے وہ نوکر. میں ان کے پاس چلا جاتا تھا, میں بیٹھتا تھا. میں نے کہا جی میں حسین مولا کا اتنا سزا کروں, آپ مقتل لکھتے ہیں, مجھے کچھ روایتیں بتایا کریں. ہم تو کتابوں سے جو اردو ترجمے ہوتے ہیں ان سے نکالتے. وسیم بھائی میں ان کے پاس ایک دن بیٹھا تھا, مجھے کہتے ہیں لکھ عباس کے دکھ. میں نے حضرت عباس کے لکھنے شروع کر دی. مجھے کہتے ہیں کتنے سال ہو گئے پڑھتے. میں نے کہا 24-25 سال ہو گئے. کیا پڑھا ہے آج تک عباس؟ کیسے مارا گیا تھا عباس؟ میں نے کہا کہ قبلہ ہم تو منبر سے یہ پڑھتے ہیں کہ حضرت عباس کے بازو قلم ہو گئے تھے. ازگری بھائی مجھے مولا حسین کے اس منبر اور شہزادی کی مجلس کی قسم ہے, میں نے جب اتنا جملہ کہا اس سید نے پیچھے سے ہاتھ مارا, ایک کتاب اٹھائی, کتاب اٹھا کے میرے سامنے رکھی. کہتے میں عبارت پڑھتا ہوں, تو لکھ اردو میں ترجمہ. میں نے کہا کیا عبارت ہے؟ انہوں نے کہا تم پاکستان کے زاکر پڑھتے ہو, صرف بازو کاٹے گئے. حسین کے پہنچنے سے پہلے انہوں نے عباس کے پاؤں بھی کاٹ دیے تھے, انہوں نے عباس کے بدن کو کئی حصوں میں کاٹ دیا تھا. حسین نے عباس ایسے چنا ہے جیسے قاسم کی لاش. عباس چنتے چنتے عباس چنتے چنتے حسین کو دیر لگ گئی. وسیم بھائی روح نکل گئی میرے بدن سے. بیٹھا تھا کربلا میں, میرا جسم کام نہیں کر, دیکھ یہ دیکھ یہ کیا لکھے, عباس کے پاؤں کاٹے, عباس کی ٹانگیں کاٹے, عباس کا بدن کاٹا. یہ کہنے کے بعد انہوں نے جملہ کہا, انہوں نے کہا آپ بتا عباس کا سر نیزے پہ کیوں نہیں تھا؟ جو ماتم کر سکو ماتم کرنا. میں نے کہا کیوں نہیں تھا؟ انہوں نے کہا اتنا کاٹ دیا تھا, عباس کا سر پیس دیا تھا. انہوں نے ایک رومال میں غازی کے سر کے ٹکڑے, معاف کرنا غازی کے نوکرو, ایک سطر پڑھنے دینا عباس کا واسطہ, ایک سطر پڑھنے دینا, ایک سطر پڑھنے دینا غازی کا واسطہ. بیٹھنا مائنس ختم نہیں ہونی. ابھی ہم نے زہرا کو رونا ہے, ابھی ہم نے غازی کی ماں کو رونا ہے. میں نے کہا ہم تو یہ پڑھتے تھے کہ نیزے پہ اس لیے نہیں تھا کہ زینب کے سر پہ ردا نہیں تھی. انہوں نے کہا اگر یہ وجہ تھی تو حسین کا سر کیوں تھا, اکبر کا سر کیوں تھا؟ انہوں نے کہا یہ وجہ نہیں تھی. ان ملونوں نے جو انہوں نے عربی میں لفظ کہا تھا میں نہیں پڑھوں گا, میں نہیں پڑھوں گا, علماء تشریف فرما ہے, انہوں نے اس کان کا لفظ استعمال کیا. میں نے کہا یہ عربی میں اس کی اردو کیا ہے؟ انہوں نے کہا سرما کسے کہتے ہیں. انہوں نے عباس کا سر صفوف کی طرح, اتنا پیس دیا تھا. ایک رومال میں, آخری ایک منٹ, آخری ایک منٹ, ایک رومال میں انہوں نے عباس کے سر کے ٹکڑے ڈالے.
اس رومال کو اٹھا کے شام غریباں انہوں نے گھوڑے پہ رکھا. یہ تھا حسین کا جرنیل, یہ تھا جس کا کوفہ اور شام میں ڈر تھا. ہم جا کے ابن زیاد کے دربار میں یہ پوٹلی یہ گٹھلی دیں گے, اس کے اندر ہے حسین کے جرنیل کا سر, اس کے اندر ہے حسین کے علمدار کا سر. سید بیٹھے تھوڑی دیر کے لیے کانوں میں انگلیاں ڈال لیں نا غازی کے نوکروں. جب انہوں نے کہا کہ یہ رکھو سنبھال کے کسی حفاظتی سامان میں رکھو, ہمیں اسے دے کے بہت زیادہ انعام لینا ہے. جب سر نیزوں پہ سوار ہوئے, علی کی بیٹی اونٹ کی پشت پہ آئی, بی بی کو اپنی ردا بھول گئی. بی بی نے ایک ایک سر دیکھا, اکبر کا سر, قاسم کا سر, اصغر کا سر, آن کا سر, روگ گدی سجاد, اینا اینا عباس, میرا عباس کہاں ہے؟ ان ملونوں کے کان میں آواز گئی کہ زینب عباس کا سر ڈھونڈ رہی ہے. انہوں نے زینب کو اذیت دینے کے لیے عباس کا سر گھوڑے کی گردن میں, گھوڑا اپنے سونگ اٹھاتا, عباس کا سار کبھی دائیں. یہ تھے علامہ آصف رضا علوی صاحب, جو اس سال عشرہ محرم بھی امام بارگاہ دعائے زہرا میں پڑھیں گے. امام بارگاہ دعائے زہرا یہاں سے چند قدم کے فاصلے پر ہے. عشرہ اولا انشاءاللہ پہلی محرم سے دس محرم امام بارگاہ دعائے زہرا میں پڑھیں گے. مولانا ہاشم رضا قدری صاحب بہت شکریہ آپ تشریف لائے. دعا گو ہوں آیت اللہ حسن رضا قدری صاحب کو اللہ صحت اور تندرستی عطا فرمائے. جلدی جلدی اعلان سماعت فرما لیں. المہدی بری میں مجلس ہے تھرسڈے کو, قاضی وسیم عباس صاحب اور ضریعت عمران صاحب اور طلحہ صاحب پڑھیں گے. اس کے علاوہ مرکزی مجلس جو نارتھ کی ہے, جو ہر سال ہوتی ہے, اس مجلس کے بعد دوسری بڑی مجلس نارتھ کی, وہ ندیم انجم بھائی اور ان کی فیملی کی جانب سے اولڈم امام بارکہ میں زیر نگرانی راجہ عمران صاحب ہو رہی ہے. اس میں بہت سے ذاکرین ہیں. آپ ہمارا پیج لائک کیجئے گا, آغا یو کے ولائی ٹاؤن, وہاں پر ساری تفصیلات آپ کو ملیں گی. اور اب میں الوداعی پرسا, اب میں اس ذاکر کو بلانے جا رہا ہوں جس کا آپ لوگوں کو صبح سے انتظار ہے کہ وہ آئیں اور یہاں